وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين صدق الله العظيم اتنا نہیں پڑھنا تھا بس پڑھتا ہی چلا گیا پتہ نہیں چلا حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے ایسے جلیل القدر پیغمبر ہے کہ اول رسل جن کو پہلا رسول ہونے کا خطاب بھی ملا اور اللہ رب العزت نے ان کو آدم ثانی ہونے کا بھی لقب دیا اور اپنے ایسے بندے ہونے کا لقب عنایت فرمایا کہ انہ کان عبدا شکورا کہ شکر گزار بندہ پھر سلام سلام علی نوح فی العالمین کہ نوح پر ہر زمانے میں سلام ہو ایسے پیارے پیغمبر اللہ کے اور ایسے پیغمبر کے جن سے اللہ نے زمین کو دوسری مرتبہ آباد فرمایا ایسے پیغمبر جن کی عمر تمام انبیاء میں سب سے زیادہ تھی اور بہت سی باتیں اللہ رب العزت نے ان کے بارے میں فرمائیں اور اتنا تذکرہ فرمایا کہ قرآن مجید میں 43 بار حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا یہ میں نے تو آپ کے سامنے ایک رکوع پڑھا ہے اللہ نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ سورہ ہود کے اندر پورے 2 رکوع نازل کیے ہیں اس جگہ کو میں نے مرکز اس لیے بنایا کہ اس میں کافی ساری باتیں ہیں اور اس کے علاوہ اللہ رب العزت نے ایک سورت بھی رکھی ہے جو کہ سورہ نوح کے نام سے جانی جاتی ہے آج ہم اس میں سے بھی کچھ چیزیں انشاءاللہ دیکھیں گے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا مبارک تذکرہ ہے اللہ تعالی ہمارا یہ بیٹھنا ان کی بارگاہ میں اللہ کی بارگاہ میں اللہ تعالی قبول فرمائے منظور فرمائے اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد رسول بنایا اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا رسول ہونا اس کے بارے میں اختلاف ہے میں نے اس میں ذکر کیا تھا لیکن حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے رسول ہونے کے بارے میں کسی کا اختلاف نہیں ہے ایک ہوتا ہے نبی اور ایک ہوتا ہے رسول رسول الگ ہوتا ہے اور نبی الگ ہوتا ہے اس کو میں بتا چکا ہوں کوشش کروں گا کہ آج حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر مکمل ہو جائے اگر نہ ہو سکا تو انشاءاللہ اگلی مرتبہ اس کو مکمل کروں گا لیکن پہلی کوشش ہوگی کہ آج مکمل طور پہ حضرت نوح کا ذکر پورا ہو جاتا اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو نہ صرف رسول بنایا بلکہ 124,000 انبیاء کے اندر ان 28 نبیوں میں شامل فرمایا کہ جن کا ذکر قرآن میں ہے اور پھر یہ ان میں ذکر فرمایا کہ جن کا ذکر بکثرت قرآن میں ہے اور پھر اللہ نے 124,000 انبیاء میں سے 5 نبی ایسے چنے ہیں جن کے لیے اللہ نے ذکر کیا کہ اولو العزم من الرسلی کہ میرے رسولوں میں یہ اولو العزم تھے یعنی ایسے نبی تھے کہ جن کو کوئی توڑ نہ سکا اور بھی کسی نبی کو توڑ نہیں سکا لیکن ان کو اتنی مضبوطی آئی کہ یہ اولو العزم یعنی تمام انبیاء میں ممتاز نبیوں میں 5 نبی ایسے ہیں جو کہ اولو العزم ہیں جن میں سب سے پہلے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام ہیں اور وہ کیسے نہ ہو میں اس کا ذکر آگے کروں گا کیسے نہ ہو کہ ان کا صبر کیسا تھا ان کا حلم کیسا تھا ہمیں تو کوئی چھوٹی سی بات کہہ دے تو ہمیں تیرا نوکر لگا میں تیرا کوئی نوکر ہوں جو تم مجھے ایسے اس طریقے سے بندہ صحیح طرح بات کر دیتا ٹھیک ہے تو میرا باس ہے لیکن ایسے بھی بات کرنی چاہیے
تو ہمیں چھوٹی سی بات پہ غصہ چڑھ جاتا ہے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا کیا مزاج تھا؟ ہمارے سامنے حضرت نوح علیہ السلام کی زندگی اتنا بڑا سبق ہے، اتنا بڑا سبق ہے. میں کہتا ہوں قرآن چیخ چیخ کے یہ قصے سناتا ہے، چیخ چیخ کے یہ باتیں بتاتا ہے. مجھے تو یقین کیجئے کچھ بھی نہیں آتا، میں تو جو تھوڑا بہت سامنے ہوتا ہے اس میں سے سنا دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ علم کی برکت مجھے ہم سب کو عطا فرمائے، ورنہ تورات میں حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں لکھا ہے، دیگر آسمانی کتابوں میں حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں لکھا ہے، ہماری تاریخ کی کتابوں میں. میں تقریباً جہاں سے گیا ہوں آپ سے حضرت ادریس کا ذکر شروع کیا ہے، حضرت ادریس کا ذکر ختم کیا ہے، اور ابھی میں 8:28 پر بھی فارغ نہیں ہوا تھا. تو میں سب کچھ نہیں دیکھ سکا. پھر میں نے کہا بھائی جتنا کچھ آتا ہے بس اتنا سنا دیں، ہم سب کچھ دیکھ بھی نہیں سکتے. یعنی کہ جو سمپلی مطالعہ کرنا ہوتا ہے وہ بھی نہیں کر سکا، جو نشان لگا کے جو چیزیں بیان کرنی ان کو الگ کرنا کچھ بھی نہیں، تھوڑا بہت بس اس کا کچھ حصہ. تو وہ خود کیسے، آپ خود سوچیں کہ ایک طرف 1,762 سال کی عمر ہے، بعض روایتوں کے مطابق جو جمہور کا قول ہے 1,050 سال کی عمر ہے، لیکن بعض روایت کے مطابق 1,762 یا 1,750 سال، اتنے سالوں کی عمر ہے، اور اس میں حضرت نوح کی محنت اور انہوں نے کس طریقے سے جہاں کو آباد کیا. تو میں ذکر کر رہا تھا حضرت نوح علیہ السلام اولو العزم انبیاء میں سے ہیں، اور اللہ ان کے تذکرے کی وجہ سے ہماری بخشش فرما دے، ان کا ذکر سننے کی وجہ سے ہماری بخشش فرما دے. ان کے مزاج میں جو اولو العزمی تھی، اللہ اس اولو العزمی کا کچھ حصہ ہمیں عطا فرما دے. جو آج کل تو یہ سب چیزیں نہیں ہوتی، آج سے پہلے زمانے میں جب صوفیہ کو مشارب شروع کرائے جاتے تھے، تو مشارب کے اندر اولو العزمی یعنی دل کے اندر مضبوطی اور عظمت بٹھانے کے لیے جو مشرب نوحی سکھایا جاتا ہے، مشرب نوحی ایک الگ چیز ہے. جو لوگ یہ سمجھے سیکھتے ہیں اور وہ میری بات اچھے سے سمجھ سکتے ہیں، یہاں پہ ذکر کرنے کی ضرورت بھی نہیں تھی، ایسے ہی منہ سے نکل گیا. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اولو العزم انبیاء میں سے پہلے نبی ہیں، دوسرے نبی حضرت ابراہیم ہیں، تیسرے نبی حضرت داؤد ہیں، چوتھے نبی حضرت موسیٰ ہیں، اور پانچویں نبی ہمارے آقا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں. تو حضرت نوح علیہ السلام اولو العزم انبیاء میں سب سے پہلے نبی ہیں. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام آج سے تقریباً 7,500 سال پہلے، 7,000 سال پہلے یہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کوفہ کی بستی میں پیدا ہوئے تھے. آپ کہیں گے یہ کوفہ کدھر سے آ گیا، اور جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ یہ کہیں گے کوفہ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں آباد ہوا ہے، وہاں پر بنایا گیا. حضرت عمر کو خط لکھا تھا حضرت عمر ابن عاص نے کہ بھئی یہاں پر شہر آباد کرنا ہے، دجلہ سے آگے کر کے شہر آباد کرنا ہے، تو یہ کہاں پر آباد کریں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ بھئی ایسا کرو کہ دجلہ سے پہلے آباد کر لو، اس لیے کہ عرب کے گھوڑے اور عرب کے اونٹ وہاں پر چل سکتے ہیں جہاں پہ سبزہ ہو، اس پار تو وہاں پر ایسا کچھ بھی نہیں ہے، لہٰذا یہاں پر تم آباد کر لو. یہ والا کوفہ وہ کوفہ نہیں ہے، بلکہ بغداد کے بالکل سینٹر سے تھوڑا سا پیچھے ہٹ کے ایک مقام ہے. میں نے ایک نقشہ میرے پاس ہے، آپ لوگ اس میں سے دیکھ سکتے ہیں. تو اس جگہ پر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اس مقام پہ پیدا ہوئے تھے. یہ بابل کے قریب علاقہ ہے. میں نے پچھلی مرتبہ حضرت ادریس کا ذکر کیا تھا کہ بابل سے حضرت ادریس منتقل ہوئے تھے مصر کے پاس، اور اس کو بابل یون کا نام دیا گیا تھا. تو بابل کے قریب ایک علاقہ تھا جس کو کوفہ کے نام سے آباد کیا گیا تھا. تو یہ وہ والا کوفہ ہے، بہرحال یہ کوفہ اسی کے قریب ہے. لیکن اس کوفہ میں جہاں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام رہتے تھے، یہاں پر پہاڑی علاقے تھے، اور ان جگہوں پر پانی کا بہت ہی فقدان تھا. وہ علاقے جو پہاڑی ہوتے ہیں ان میں عام طور پہ پانی کا فقدان ہوتا ہے. عرب میں پانی کیوں نہیں ملتا؟ اس لیے کہ وہاں پر پہاڑی سلسلے بہت زیادہ ہیں. ایسے ہی آپ اوپر چلے جائیں، میں رہا ہوں پنڈی اسلام آباد میں 5 سال، تو وہاں پر پانی کا مسئلہ بہت زیادہ ہے. وہاں پر پانی کی سہولت کو سیٹ کرنے کے لیے ڈیمز بنائے گئے، تو تب جا کے کہیں پانی کی سہولت پوری ہوئی ہے، جیسے ترویلا ڈیم اسلام آباد میں بنایا گیا. تو وہ اس وجہ سے کہ ورنہ زمین کے اندر پانی نہیں ہوتا. جو پوٹوہار کے علاقے ہوتے ہیں، آپ پاکستان کے جتنے پوٹوہار کے علاقے ہیں، ان پوٹوہار کے 4 علاقوں کے اندر پانی کا بڑا مسئلہ ہے. زمینی پانی وہ اس زمانے میں کچھ 350 فٹ کی بورنگ کرنے کے بعد کہیں میٹھا پانی ملتا تھا. بڑا مسئلہ ہوتا ہے راولپنڈی اسلام آباد میں، پانیوں کا تو بہت ہی ذرا مسئلہ ہوتا ہے. تو ان پہاڑی علاقوں میں پانی کا مسئلہ ہوتا تھا.
اب یہ دیکھیں ایک طرف پانی کا مسئلہ ہے اور دوسری طرف حضرت نوح کشتی بنا رہے ہیں, تو آپ خود سوچیں کہ لوگوں نے کیا حشر کیا ہوگا. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العزت کے ایسے پیارے نبی ہیں, اللہ رب العزت نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک تخمینہ ہے, تخمینہ یعنی کہ ایک اندازہ ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال اکثر روایتوں کی بنیاد پر 930 برس کے بعد انتقال ہوا, اس کے 1026 برس کے بعد حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے, حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے 10 پشتوں کے فاصلے پر ہیں, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا, حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ حضرت نوح آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے کتنے عرصے کے بعد آئے ہیں, تو آپ نے فرمایا کہ 10 قرن, عشرۃ قرن, کہ 10 زمان و قرن کہتے ہیں زمانے کو, 10 زمانوں کے بعد. بعضوں نے کہا ایک قرن ایک صدی کو کہتے ہیں, اور بعضوں نے کہا ایک قرن ایک صدی کو نہیں کہتے بلکہ ایک قرن کسی ایک نسل کو کہتے ہیں, کسی ایک نسل کو کہتے ہیں. جیسے خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے, پھر اس کے بعد ثم الذین یلونہم, پھر اس کے بعد صحابہ کا زمانہ, اور ثم الذین یلونہم اس کے بعد تابعین کا زمانہ, اور پھر اس کے بعد معاملات میں انتشار پیدا ہونا شروع ہو جائے گا. تو خیر القرون قرنی یعنی ایک قرن وہ ہے جس میں ہم لوگ جی رہے ہیں, اور ایک قرن وہ ہے جو اس جس کے میں ہم ختم ہو جائیں گے, ہماری ایک نئی نسل جڑے گی, ایک نئی نسل جمے گی, یہ دوسرا قرن ہوگا. تو فرمایا کہ 10 قرن, اور اب اس کو 100 سال بھی نہیں کہہ سکتے, اس لیے کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں لوگوں کی اوسط عمر کافی زیادہ ہوا کرتی تھی. تو لہذا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی خود عمر 930 برس تھی, تو ایسی دیگر حضرات کی عمر تھی, کسی کی 450 سال, کسی کی 400 سال, ایک ایسے ہیں جن کی 700 سال بھی عمر گزری ہے. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اتنی 10 نسلوں کے بعد آئے ہیں, ایگزیکٹلی کتنا فاصلہ ہے کوئی یقینی طور پہ کچھ کہا نہیں جا سکتا. بہت سے اقوال ہیں, بعض کہتے ہیں جناب 1026 سال ہے, اور بعضوں نے کہا نہیں, 1026 سال جمع 930 سال کرو تو 1750 سال بنتا ہے. تو حضرت نوح علیہ السلام حضرت آدم کے اتنے عرصے کے بعد آئے ہیں, لیکن برحال یہ اس طرح ہے, حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام جو بیٹے تھے حضرت لامک کے بیٹے تھے, نوح بن لامک بن متوشالے بن ادریس, حضرت ادریس ان کے جد امجد ہیں, بن یارود, یارود ادریس کے والد ہیں, بن محللیل بن قنان بن آنوش بن شیس بن آدم علیہ السلام, یہ 10 نسلیں آدم علیہ الصلوۃ والسلام تک ملتی ہیں, 10 ملتی ہیں, اس سے کم ملتی ہیں, لیکن بہرحال یہ اتفاقی نسب نامہ ہے, یعنی کہ جو سب سے صحیح ہے. اس کے اندر اور بھی بہت سے اختلافات ہو سکتے ہیں, لیکن بہرحال جو کتابوں میں, کتب تاریخ میں اور تورات وغیرہ میں درج ہے وہ یہ نسب نامہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اول رسول کیوں ہیں, اس کی بنیادی بات سمجھ لیجئے. حضرت آدم علیہ السلام کے بعد آئے حضرت شیس علیہ السلام. حضرت شیس علیہ السلام کے بعد, مجھ سے پچھلی مرتبہ غلطی ہوئی تھی کہنے میں کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد پہلے نبی حضرت ادریس ہیں, تو یہ غلط ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد پہلے نبی حضرت شیس علیہ الصلوۃ والسلام ہیں, اور اس کے بعد حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام ہیں, اور اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام ہیں. لیکن حضرت نوح کا درجہ اتنا بڑا کیوں ہے, اس کی بنیادی وجہ ہے. بنیادی وجہ یہ ہے کہ حضرت ادریس, حضرت شیس, حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں اعمال خراب ہوئے تھے, تو اعمال خراب ہونے کی اصلاح کے لیے اللہ نے انبیاء کو بھیجا تھا, لیکن حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لائے ہیں اس زمانے میں عقائد خراب ہو چکے تھے, سمجھ رہے جی, فکر خراب ہو چکی تھی. ہوا یہ کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں 5 لوگ تھے, ہمارے ایک استاد اس کو ہنس کے فرماتے ہیں اس زمانے بھی 5 تن تھے. تو ایک تھا ود, ایک تھا سواغ, ایک تھا یعوق, ایک تھا یغوس, اور ایک تھا نصر. قرآن میں ان کے نام آئے ہیں, جو حافظ صاحب ان کو تو ویسے یاد ہو جائیں گے, باقیوں کو یاد کرنا مشکل ہے. کہ ود بھائی توجہ سے سنیں, وہ میں حضرت نوح کی بات سنانی ہے, پھر میں اس میں آپ کی بھی مثال دوں گا انشاءاللہ. ود, یغوس, یعوق, نصر اور سواغ, یہ 5 بت ہیں, اور قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے ان کا ذکر کیا. اللہ, اس کے بارے میں مختلف روایتیں, میں ایک روایت میں جمع کر کے ساری باتیں عرض کرتا ہوں. یہ
بڑے پانچ, یہ پانچ بڑے برگزیدہ اور بڑے نیک تھے, جیسے حضرت علی, حضرت حسن, حضرت حسین, یہ سارے اپنی جگہ بہت نیک برگزیدہ تھے. تو ود, یغوث, یعوق اور نصر اور سواغ, یہ سارے بڑے برگزیدہ اور ایسے برگزیدہ تھے کہ لوگ ان سے ایسی محبت کرتے تھے, ایسی محبت کرتے تھے کہ ان پہ جان چھڑکنا, ان سے محبت کے اوپر جان قربان کر دینا, بس یہ ایسا سمجھتے تھے. جب ان پانچوں کا انتقال ہوا تو کئی لوگ, جب نیک لوگ ہوتے ہیں نا, جو نیک لوگ ہوتے ہیں وہ کسی کے اوپر ظلم برداشت نہیں کر سکتے. ایک ہم جیسے بھی نیک لوگ ہیں کہ کتنے مسلمان مر جاتے ہیں سانو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے, کتنے مسلمان مر جاتے ہیں, ہمیں پرواہ, ہماری نوکری صحیح چل رہی ہے, لیکن کم از کم ان کے لیے دعا کی جائے. کوئی اپنا غم بتاتا ہے, کوئی اپنا دکھڑا بتاتا ہے, کم از کم اس سے محبت سے بات کی جائے, اس کو تسلی دی جائے, اس سے پیار محبت سے بات کی جائے. کوئی غمگین ہے, کوئی پریشان ہے, اس کا سہارا بننے کی, تھوڑے تھوڑے آگے آ جائیں آپ لوگ, مجھے مزہ نہیں آ رہا آپ لوگ وکھرے وکھرے الگ الگ ہو کے بیٹھے ہوئے, پتہ نہیں کیا ہوا, میں پنجابی کیوں زیادہ بول رہا ہوں. تو جو نیک لوگ ہوتے ہیں, لوگ ان کے پاس اپنے غم کھولتے ہیں اور وہ ان کی غم کی تسلی کرتے ہیں, تشفی کرتے ہیں, لیکن جب وہ لوگ چلے جاتے ہیں نا تو لوگ ان کی قبر پہ جا کے بس اپنا دل ہلکا کرتے ہیں, ایسا ہوتا ہے نا. میں نے خود دیکھا, ہمارے خاندان کے ایک بزرگ, ان کے خاندان میں نا کوئی لڑائی ہوئی, تو وہ بھلا چاہ رہے تھے دوسروں کا, تو خاندان والوں نے انہی کو بے عزت کر دیا. وہ لڑائی ختم کرنا چاہتے تو خاندان والوں نے خود ان کے اوپر الزام لگا دیا. تو میں ان کے ساتھ قبرستان میں گیا, تو مجھے زبردستی کھینچ کے لے کے گئے. میں نے کہا میں تو اپنے ٹائم پہ جاتا ہوں, نہیں مجھے میرے ساتھ بھی چلو. تو وہاں وہ قبر کے پاس بیٹھ کے اتنا روئے, کہتے اماں تو چلی گئی ہیں, میں اب کس کو سناؤں, میں اپنا دل کس کے سامنے ہلکا کروں. تو جو آج غم کے موقع پہ انسان کو ایسے لوگ یاد آتے ہیں کہ جن سے آپ دل ہلکا کر سکیں, تو یہ لوگ ان کی قبر کے پاس آ کے بہت روتے تھے. تو شیطان نے کہا کہ دیکھو یہ نیک لوگ تھے, تم اپنی اولاد کے سامنے ان کا درس, ان کا سبق نہیں سنا سکتے, تو میں ایسا کرتا ہوں تمہیں ان کی تصویر بنا دیتا ہوں. نہ کہ ابھی وہ کیسے بنتی ہے, تو شیطان نے مٹی کی مورتی, ایک مٹی اور پتھر کی مورتی بنا کے ان کے سامنے رکھ دی. تو لوگ اس سے بڑے متاثر ہوئے, بڑے خوش ہوئے, اپنے ہر خوشی کے موقع پہ اس مورتی کو لے کے جاتے تھے, ہر خوشی کے موقع پہ اس کو ساتھ رکھتے تھے, کوئی دکھڑا غم ہوتا تھا تو اس کو آ کے سناتے تھے, کوئی خوشی کی بات ہوتی تھی تو اس کو سناتے تھے. ایسے ہی ہوتا ہے نا آج کے زمانے میں, جو تصویر سجائی ہوتی تو وہ مورتی رکھی ہوتی تھی. تو یہ نسل در نسل تو چلا, لیکن کئی نسلوں کے بعد ایسا ہوا کہ لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ یہی مورتیاں ہمارا کام بنائیں گی, یہی مورتیاں ہمیں بارش دیں گی, یہی مورتیاں ہمیں اولاد دیں گی. اور پھر حدیث میں آتا ہے انسان جیسی توقع کرتا ہے اللہ اس سے اس توقع کے مطابق کام بناتے رہتے ہیں, کام دکھاتے رہتے ہیں, چنانچہ ویسے ہی ہونا شروع ہو جاتا ہے جو انسان کی توقع ہوتی ہے, یہ اللہ کی طرف سے ایک کھلا امتحان ہوتا ہے. تو چنانچہ انہوں نے ود, یغوث, یعوق اور نصر کے بت بنائے اور پھر انہی کی پرستش کرنا شروع کر دی. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اس پرستش کو مٹانے کے لیے تشریف لائے تھے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت اس پرستش کو مٹانے کے لیے ہوئی تھی. 50 سال, 350 سال اور 450 سال, یہ مختلف اقوال ہیں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق کہ اتنے برسوں میں حضرت نوح علیہ السلام کی بعثت ہوئی, اور بعثت ہونے کے بعد حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو ڈرایا. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ, ہم نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی قوم کے پاس بھیجا. میں مفہوم عرض کروں گا آیات کا, اللہ تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ, کہ اللہ کے علاوہ کسی کی پرستش مت کرو, انی اخاف علیکم عذاب یوم علیم, میں تمہارے اوپر عذاب سے ڈرتا ہوں. قال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك الا بشرا مثلنا, کہ ان کی قوم نے کہا بھئی تو ہمارے جیسے ہی آدمی ہے, یہ جو اللہ والے ہوتے ہیں یہ بھی تو ہمارے جیسے انسان ہوتے ہیں, تو ان میں اور ہم میں کیا فرق ہوتا ہے جی, بھی ایک ڈاکٹر میں اور ایک مزدور میں کیا فرق ہوتا ہے, لہذا مزدور سے کہہ دو جناب آپ ذرا میرا آپریشن کر دیں, میرے گردے میں پتھری ہو گئی ہے تو کرائیں گے,
اس ٹائم نہیں کہتے یار ڈاکٹر مزدور میں کیا فرق ہے یار، ایک ہی بات ہے، ایک ہی بات ہے. تو بھائی یہ ایسا نہیں ہوتا. ما نراک الا بشرا مثلنا وما نراک تبعک الا الذین هم اراذلنا. ایک بات تو یہ کہ تو ہمارے جیسے، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے جو سات لوگ ہوتے ہیں نا، وہ تو گھٹیا قسم کے لوگ ہیں، وہ تو نیچ کلاس قسم کے لوگ ہیں، اور ہم ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ہمیں شرم آتی ہے، ہمیں بدبو آتی ہے، ہمیں برا لگتا ہے، لہذا ہم ان کے ساتھ تو بیٹھ نہیں سکتے. تو آپ ان کو، اور بعد یہ رأی یہ بالکل چھوٹی رائے رکھنے والے، ان کو کچھ سمجھ اور فہم نہیں ہے. ہم جیسے وسیع نظر اور روشن خیال ہوں تو پھر ہم دیکھیں کیسے آپ کی بات مانتے. وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. اور جب آپ بات ہی ایسی کر رہے ہو کہ آپ کے ساتھ کوئی ڈیلیٹ کلاس، کوئی بڑا آدمی تو آپ کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتا، جب بیٹھ نہیں سکتا تو ظاہری بات ہے ہم تو گھٹیا لوگوں کے ساتھ بیٹھنے سے رہے. اور ایک بڑی اہم بات اس مضمون سے متعلق ہے، حضرت نوح کے متعلق نہیں ہے. یاد رکھیے گا، جو دین کی بات سننے والے اور سمجھنے والے ہوتے ہیں نا، وہ عام طور پہ 90% وہ لوگ ہوتے ہیں جو سیدھے سادے لوگ ہوتے ہیں، جو ہوشیار مزاج لوگ ہوتے ہیں نا، ہوشیار مزاج. ایک ہوتا ہے سمجھدار کی بات نہیں کر رہا، ایک ہوتا ہے ہوشیار مزاج، جو کہتے ہیں سب سے تیز ہوں میں، دیکھ کے پڑھ لیتا ہوں بندہ کیسا ہے، میں تو شکل سے پہچان لیتا ہوں یہ ہے کیسا، کس کس کے ساتھ رہا ہے، میں شکل سے. ایسے لوگ کبھی بھی سیدھے رستے پہ نہیں آتے، وہ نبیوں کے پاس جاتے ہیں تو اپنی ایک رائے قائم کر لیتے ہیں، اللہ والوں کے پاس جاتے ہیں ایک رائے قائم کر لیتے ہیں، اور پھر اسی رائے پر ڈٹ جاتے ہیں، اور وہ رائے سمجھتے ہیں کہ میری سمجھداری پر موقوف ہے. اور جو سیدھے اور بھولے لوگ ہوتے ہیں، بس وہ کہتے ہیں بس یار نیک لوگ ہیں یار، غلط تو نہیں کہیں گے، صحیح بات ہی کہے گا نا. یہی مزاج نبیوں کا تھا. آپ دیکھتے نہیں ابو جہل کے دروازے پہ کتنی دفعہ اللہ کے نبی، اللہ کہہ چکے ہیں ابو جہل ایمان نہیں لائے گا، لیکن پھر بھی ہمارے آقا اس کے دروازے پہ شاید مان جائے. ایسے جو لوگ اللہ والوں سے جڑتے ہیں، شاید یار کسی موقع پہ میرا کام بن جائے، شاید کسی موقع پہ مجھ پہ نظر پڑ جائے اور میرا کام بن جائے، شاید. تو وہ لوگ ایسے کامیاب ہوتے ہیں، شاید اس موقع پہ میرے لیے دل سے دعا نکل جائے اور میرا کام بن جائے. تو ایسے لوگوں کے لیے کام بن جاتا ہے. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ میں نے ایک بندہ بھی ایسا نہیں دیکھا جو آج تک ناکام گزرا ہو. ہاں کچھ ایسے دیکھے ہیں جن کو زندگی میں کچھ نہیں ملا، لیکن وہ چونکہ جڑے ہوئے تھے، طلب صادق نہیں رکھتے تھے، تو موت سے پہلے اللہ نے ان کو وہ مزہ ضرور چکھایا ہے جس کی وجہ سے ابراہیم بن ادم نے اپنی سلطنت کو نیلام کر دیا تھا، جس کی وجہ سے انبیاء نے سلطنتوں کو چھوڑ دیا تھا، تو اللہ اس کو وہ ذائقہ ضرور چکھاتے ہیں. تو خیر بعد یہ رأی کہ تو تھرڈ کلاس لوگ ہیں، یہ تو گھٹیا لوگ ہیں. وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. ہم تو سمجھتے ہیں آپ جھوٹے ہیں، آپ کو کوئی سمجھ نہیں ہے. قال يا قوم ارأيتم ان كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم انلزمكموها وانتم لها كارهون. ويا قوم لا اسألكم عليه مالا. اے قوم میں یہ جو تمہیں سمجھا رہا ہوں سکھا رہا ہوں، میں تم سے کوئی مال طلب نہیں کرتا. مال طلب کرنا صرف مال طلب کرنا نہیں ہے، بلکہ میں تم سے یہ طلب نہیں کرتا کہ تم میری بات مانو. جب مبلغ، جب خطیب، جب بیان کرنے والا، جب اصلاح کرنے والا یہ کہے کہ یار کوئی سننے تو آتا نہیں ہے، کیا ضرورت ہے سنانے کی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سنانے کے لیے جاتا ہے، یہ اللہ کو یاد کرنے کے لیے نہیں جاتا. یہ ایسا مرض ہے جو ہم جیسے لوگ فارغ ہوتے ہی ممبروں پہ بیٹھ جاتے ہیں، کسی اللہ والے کا ہاتھ نہیں پکڑتے، ان کے لیے یہ بڑی ضروری ٹریننگ ہے کہ ایک ہو یا ایک بھی نہ ہو، سامنے والے بات کو ایکسپٹ کرے یا نہ کرے، سامنے والا بات کو قبول کرتا ہے یا نہیں کرتا، سامنے والا مثبت تاثر دیتا ہے یا منفی تاثر دیتا ہے. میں نے دین کی بات پہنچانی ہے. حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوا آگے آ رہا ہے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی تبلیغ کو کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں یا نوح قد جادلتنا فاکثرت جدالنا. تو نے ہم سے بہت لڑائی کر لی. اور کیسے لڑائی ہوتی تھی آپ کو بتاتا ہوں میں. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام ان کو اللہ کا نام سناتے اور وہ آگے سے کیا کرتے؟ وہ آگے سے کرتے کہ اپنی انگلیاں کانوں میں ڈال لیتے اور پھر شور مچانا شروع کرتے.
اور شور مچاتے تاکہ حضرت نوح کی آواز نہ آئے. اور کیسے حضرت نوح علیہ السلام تبلیغ کرتے تھے؟ انا ارسلنا نوحا الى قومه ان انذر قومك من قبل ان ياتيهم عذاب اليم قال يا قوم اني لكم نذير مبين. میں تمہارے لیے ڈرانے والا ہوں. نذیر اس ڈرانے والے کو نہیں کہتے ہے مروں گا. ایک یہ ڈرانا ہوتا ہے, ایک یہ ڈرانا ہوتا ہے بھائی چوٹ لگ جائے گی نہیں کرو, بیٹا چوٹ لگ جائے گی نہیں کرو. ایک یہ اس کو کہتے ہیں نذیر. اس کو کہتے ہیں نذیر کے جو دوسرے کو نقصان سے بچانے کے لیے ڈرا ہو. بھائی چوٹ لگ جائے گی بیٹا, یہ نہیں کھاؤ پیٹ میں درد ہو جائے گا, ہے نا. ایسے کہتے ہیں, اس کو کہتے ہیں نذیر. اس کو کہتے ہیں نذر. ان اعبدوا اللہ واتقوه واطیعون. کیا ترغیبات تھیں حضرت نوح علیہ السلام کی؟ حضرت نوح علیہ السلام کی وہی ترغیبات تھیں جو کہ شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھیں, بس تھوڑی سی تبدیلی تھی. اور وہ یہ تھی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام, ایک بات میری پیچھے رہ گئی میں یہاں پہ ذکر کر دوں, حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز بتائی, فرمایا کہ جو رمضان کے روزے رکھے ثم اتبع ستا من الشوال, جو شوال کے چھ روزے رکھتا ہے تو کان کا صیام الدہر, وہ سال بھر کے روزے والا ہو جائے گا. تو صائم الدہر ایک اصطلاح ہے, صائم الدہر, دہر کا مطلب ہے پورا زمانہ اور صائم کا مطلب ہے روزے دار. تو پورا زمانہ روزے دار رہنے کا ایک طریقہ ہے مجازی اور ایک طریقہ ہے حقیقی. مجازی طریقہ, مجازی مطلب یہ ہے کہ پاسنگ مارک والا طریقہ یہ ہے کہ رمضان کے روزے رکھے پھر شوال کے چھ روزے رکھ لے. تو کانا کا صیام الدہر, کہ اللہ ان چھ روزے شوال کے اور جناب 30 روزے رمضان کے اور ضرب 10 ہو جائے تو 360 پورے سال کا روزے دار. ٹھیک ہے, سمجھ گئے بھی. اور دوسرا طریقہ بتایا کہ من صام فی ایام 20, جو ایام 20 کے روزے رکھتے 13, 14, 15, ان ایام 20 کے روزے رکھتا ہے تو یہ 3 روزے اور 3 روزے ضرب 10, یہ 30 پورے مہینے کے روزے, ہر مہینے اس طرح 3 روزے رکھ لیتا ہے تو کیا ہوتا ہے, وہ صائم الدہر ہو جاتا ہے. یہ بھی ایک مجازی طریقہ ہے. لیکن حضرت نوح علیہ السلام کیسے صائم الدہر تھے؟ حضرت نوح علیہ السلام صرف عید الفطر اور عید الاضحیٰ کا روزہ چھوڑتے تھے, باقی پورا سال روزہ رکھتے تھے. اللہ ہم سب کے دل میں ڈالے. لیکن ہماری امت میں یہ پسندیدہ نہیں ہے. وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ جب آپ مستقل روزہ رکھنے والے بن جائیں گے تو آپ ہو جائیں گے عادی, آپ عادی ہو جائیں گے, آپ پھر عادت کے طور پہ روزہ رکھیں گے, عبادت کے طور پہ روزہ نہیں رکھیں گے. ٹھیک ہے, تو اس زمانے میں بہتر ہے. جب وہ 3 روزے رکھے گا تو مشکل ہوگی, اور مسلسل تسلسل کے ساتھ روزے رکھتے تو پتہ ہی نہیں چلتا, اچھا روزہ ہے مجھے پتہ ہی نہیں تھا, اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ روزہ رکھا ہوا تھا یا نہیں رکھا ہوا تھا. تو ہمارے لیے یہ طریقہ کار ہے کہ مہینے کے 3 روزے رکھے. میں نے پچھلی دفعہ حضرت ادریس کے عمل کے اندر اس چیز کو بتایا تھا. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اسی طریقے سے اللہ سے اتنی گریہ‌زاری کرنے والے تھے, اتنا روتے تھے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے گال مبارک پر آنسو بہنے کے نشان پڑ گئے تھے. اتنا رویا کرتے تھے حضرت نوح علیہ السلام. یغفر لکم من ذنوبکم ویؤخرکم الی اجل مسمی ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر لو کنتم تعلمون, کہ اللہ تم اللہ کی عبادت کرو, اس سے ڈرتے رہو تو وہ تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا, تو تمہارے ساتھ جو مصیبت آنی ہے اس کو مؤخر کر دے گا. عبادت کرنے سے مصیبت مؤخر ہوتی ہے, نماز پڑھ لینے سے مصیبت مؤخر ہوتی ہے, اور روزہ رکھ لینے سے مصیبت مؤخر ہوتی ہے, حتیٰ کہ اتنی مؤخر ہو جاتی ہے کہ وہ نہ ہونے کے برابر رہ جاتی ہے. اور بعض دفعہ اللہ اس مصیبت کو راحت میں تبدیل فرما دیتے ہیں استغفار کی برکت سے. اور اس کا ذکر ہے, قال رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا, پھر انہوں نے دعا کی, اے اللہ یہ 950 سال تبلیغ کے بعد کی بات ہے, یا رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا. اب اللہ سے دعا کر رہے ہیں, اے اللہ میں نے اپنی قوم کو دن رات بلایا, فلم یزدہم, کس طرح بلایا کہ قوم کے لوگوں کو حضرت نوح دعوت دیتے تھے, اور دعوت دینے کے بعد حضرت نوح علیہ السلام دعوت دیتے تھے تو قوم کے لوگ جو ہے نا وہ ایسے کان بند کر لیتے تھے,
اور بعض ایسے کرتے تھے کہ اپنا کپ اپنی چادر اپنی آنکھوں پہ ڈال دیتے، ہم نہ تجھے دیکھیں گے نہ تیری بات سنیں گے. یوں ہمارے سامنے جب کوئی بیان کے درمیان سوتا ہے نا، یقین کے دل پہ نا ایسا لوڈ پڑتا ہے، ایسا لوڈ پڑتا ہے بتا نہیں سکتے. لیکن ہمیں پتہ ہے تھکے ہوئے ہیں، جب اللہ کے نبی کے بعد میں سو جاتے تو ہماری بات کی کیا ویلیو ہے. ایسے ہی اب بات کر رہے ہو، سامنے والا یوں بیٹھ کے سن، مجھے تو بڑی الجھن ہوتی ہے، مجھ سے تو بات، میں اپنا بتا رہا ہوں. آپ کسی سے بات کریں، آپ کسی سے جب بات کریں اور سامنے والا کہ میں نے تیری بات نہیں سن لی، میں نے تیری بات نہیں سننی، عام طور پہ لڑائیوں میں بیوی کہہ دیتی ہے نا، جو حاملین ہیں وہ سر ہلا رہے ہیں، سب نے بڑا مضبوطی سے سر ہلا، کیسے میرا سر ہل نہ جائے، لیکن وہ ہل ہی جاتا ہے کسی نہ کسی اندازے سے. تو ایسا ہوتا ہے نا بھائی، سب کی بات نہیں کرنا. عام طور پہ جب بچپن میں لڑائیاں ہوتی تو بچے کہتے ہیں میں نے تیری بات نہیں سننی، تو سامنے والے کو اور غصہ آتا ہے، اور غصہ چڑھتا ہے، تو سامنے والا غصے میں وہ حرکت کر جاتا ہے جو اس نے سوچی بھی نہیں ہوتی ہے نا. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ روزانہ یہ معاملہ ہوتا تھا. اب سوچیں ایک دن بندہ ایک قسم نے، یار وہ تو فون ہی نہیں اٹھاتا، دفاع کر اس کو فون نہیں کرنا، نہ اس نے کان بند کیے نہ اس نے آنکھیں بند کی، لیکن ہمیں چڑ ہونے لگتی ہے. لیکن حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نہ صرف یہ کرتے بلکہ وہ لوگ اپنے بچوں کو لے کے آتے ہیں، کہتے وہ جو بابا بیٹھا ہے نا، خبردار اس کے قریب بھی نہیں جانا، اس کی بات بھی نہیں سننا. اور پھر وہ اپنے طور پہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو پکڑتے، حضرت نوح علیہ السلام کا گلا دباتے اور یہ سمجھتے کہ حضرت نوح علیہ السلام مر چکے ہیں، آنکھیں باہر نکل آتی، زبان باہر نکل آتی، اور کچھ دیر کے بعد حضرت نوح علیہ السلام دوبارہ اٹھتے، اور دوبارہ اٹھنے کے بعد دن ہوتا یا رات ہوتا لوگوں کو دعوت دیتے تھے. یہ ہے اولو العزم من الرسل، یہ صبر کے بعد ملتا ہے، محنت کے بعد ملتا ہے. تو اولو العزم من الرسل تھے حضرت نوح علیہ السلام، وہ اس طریقے سے کہ قوم کو کس طرح انی دعوتہم انی کہاں سورہ جن کھول لیے تو نہیں نہیں وہ تو مینو ہی آندہ ہے بھائی، انی دعوت قومی لیلا و نہارا، پھر معرج نکال لیے. اللہ فلم یزدہم دعائی الا فرارا، انہوں نے تو مجھے صرف میرے سے تو بھاگ گئے، کہ تبلیغی آ رہے ہیں یار بھاگ کے نکل جاؤ یار، ان کو ٹائم نہیں دینا. ایسی ہوتا ہے نا تبلیغوں کے ساتھ. وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ، جب بھی میں نے ان کو بلایا تاکہ ان کے لیے معافی مانگ، جعلوا أصابعهم في آذانهم، انہوں نے اپنی کانوں میں انگلیاں دے دی، واستغشوا ثيابهم، اور اپنے چہرے جو ہے کپڑوں میں چھپا لیے. دیکھو وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا، اور تکبر سے منہ پھیرتے رہے، اپنی تکلیف کا ذکر ہی نہیں کیا. یہ ہوتا ہے اپنی تکلیف کا ذکر، جو مجھے مارتے ہیں اور جو مجھے بے ہوش کر دیتے ہیں، مار مار کے ادھموا کر دیتے ہیں، اس کا کوئی ذکر ہی نہیں کیا. ثم انی دعوتہم جہارا، پھر میں اونچا بولتا ہوں تاکہ ان کے کانوں میں آواز پڑے. اس سے ہمارے کچھ مولوی لوگ کہتے ہیں کہ کسی کے گھر کے سامنے اسپیکر لگا کے خوب تقریر کرو، یہ اس سے استدلال کرنا غلط ہے، ایسا کچھ بھی نہیں. ثم انی اعلنت لہم واسررت لہم اسرارا، پھر میں نے اونچا اور چھپا کے، فقلت استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین، اور یہ کافی سارے وعدے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے اس میں ذکر ہیں کہ تم اللہ سے استغفار کرو، اللہ تمہیں معاف کر دے گا، تمہارے اوپر آسمان سے بارش برسائے گا، یمددکم ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، تمہیں مال دولت دے گا، اولاد دے گا، ما لکم لا ترجون للہ وقارا، تم اللہ سے کیوں نہیں مانگتے، وقد خلقکم اطوارا، اس نے تمہیں طریقوں سے بنایا، الم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا، اور پھر نشانیاں دکھائیں، دیکھو آسمان کس طریقے سے بنائے ہیں، وجعل القمر فیہن نورا، اور سورج چاند کو اس کے اندر کس طریقے سے منور کیا، وجعل الشمس سراجا، اور سورج کو کس طریقے سے اس کے اندر چمکنے والا بنایا، واللہ انبتکم من الارض نباتا، پھر اللہ نے زمین سے کیسے یہ سب چیزیں ذکر فرمائیں. ہاں پھر کہنے لگے قال یا نوح
ربی انہم عصونی واتبعوا من لم یجدہ مالہ ولدہ الا خسارہ ومکروا مکرا کبارا. اور یہاں سے حضرت نوح علیہ السلام نے بد دعا کی, وقالوا لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونصرا. وہ کہنے لگے لا تذرن آلہتکم, اپنے آلیہ کو مت چھوڑنا. کس کو نہ چھوڑنا؟ نہ ود کو چھوڑنا, نہ سواق کو چھوڑنا, نہ یغوث کو چھوڑنا, نہ یعوق کو چھوڑنا, نہ نصر کو چھوڑنا. وقد اضلوا کثیرا ولا تجد الظالمین الا ضلالا. پھر اللہ نے فرمایا مما خطیئاتہم اغرقوا فادخلوا نارا. بس آپ ان کو غرق کر دیجئے, آپ ان کو آگ میں ڈال دیجئے. رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا. اے پروردگار, اب نہ چھوڑنا زمین کے اوپر کسی کافر کو. انک ان تذرهم یضل عبادک ولا یلد الا فاجرا کفارا. اوہو, حضرت نوح علیہ السلام, ایک مفسر نے یہاں پہ بڑی اہم بات ذکر کی, میں انشاءاللہ آخر میں اس کو ذکر کروں گا. کہا اللہ اپنے کافر بندوں میں سے زمین پہ کسی کو مت چھوڑنا, اور اگر تنہیں چھوڑ انتظرهم یضل عبادت, اگر تنہیں چھوڑ دیا نا یہ دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. ولا یلد الا فاجرا کفارا, اور یہ کسی کو فاجر اور کفار ہی جنیں گے, اس کے علاوہ کسی کو نہیں جنیں گے. اس پہ بعض لوگوں نے ذکر کیا کہ طوفان نوح آنے سے 40 برس پہلے اللہ رب العزت نے نوح علیہ السلام کی قوم میں سے کسی کو اولاد نہیں دی, 40 سال تک کسی کا بچہ نہیں ہوا, تاکہ جب اللہ کا عذاب آئے تو کسی بچے کی جان نہ جائے. تو یہ بات بلا وجہ کی غلط ہے, اس کی کوئی صحیح بات نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ جب تعاون ہوتا ہے تو کیا وہاں پہ بچے نہیں پیدا ہوتے ہیں؟ ہوتے ہیں, بچوں کا بھی انتقال ہوتا ہے. کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو کیا اس میں بچے بچ جاتے ہیں؟ بھئی اللہ کا اپنا ایک قانون ہے, اللہ کا اپنا ایک طریقہ ہے, اس طریقے میں ہمیں غور و فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اس طریقے کے اندر ہمیں اپنی عقل لڑانے کی ضرورت نہیں ہے. بعض لوگ کہتے ہیں اللہ کا عذاب, اے اللہ کا عذاب نہیں ہوتا, اگر اللہ کا عذاب ہوتا تو بچے کیوں مرتے؟ ایسا غلط. ایسے اللہ نے 43 مقامات پر مختلف چیزوں کا ذکر کیا. پھر اللہ رب العزت نے فرمایا وَأُوحِيَ إِلَى نُوحٍ, اور پھر ہم نے نوح علیہ السلام کے اوپر وحی نازل کی, انہ لن یؤمن من قومک الا من قد آمن, آپ کے اوپر جو 80 لوگ یا 70 لوگ یا 40 لوگ جو ایمان لے کر آئے ہیں بس اتنے ہی ایمان لے کر آئیں گے, اس کے علاوہ کوئی ایمان نہیں لے کر آئے گا. اور فلا تبتئس بما کانوا یفعلون, اب یہ جو کر رہے ہیں تو تم پریشان نہیں ہو. اب آپ کیا کرو, اے نوح آپ کیا کریں؟ آپ یہ کریں کہ وصنع الفلک بعیوننا, آپ ہمارے سامنے جو ہے وہ کشتی بنائیں. بعیوننا ہمارے سامنے بنائیں, مطلب یہ ہے کہ جس طریقے سے میں بتاتا ہوں اس طریقے سے آپ بنائیں. چنانچہ اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام پر وحی نازل کی, انہوں نے سنوبر کے یا ساگوان کے درخت لگائے. سنوبر اور ساگوان کے درخت کافی اونچے ہوتے ہیں, تو انہوں نے یہ درخت لگائے اور درخت کے اونچے ہونے کا انتظار کیا. وہ درخت اونچے ہوئے تو پھر اللہ کے حکم کے مطابق ان کو کاٹا, ان کے تختے بنائے, اور پھر اللہ رب العزت نے سکھایا کہ کس طریقے سے تختے بنانے. اس لیے کہ حضرت نوح علیہ السلام کوئی بھڑئی کا کام جانتے نہیں تھے, اور جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ جو دنیا میں ایجادات کی بنیاد ہے وہ ساری کی ساری انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے ہوئی ہے. چنانچہ دنیا کے سب سے پہلے نجار, یعنی سب سے پہلے بڑھئی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام یہاں سے بنے کہ انہوں نے کشتی کا طریقہ ایجاد کیا, اللہ کے اشارے پر ایجاد کیا. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کس طریقے سے کشتی بنائی؟ کہ حضرت نوح علیہ السلام بعض روایت میں میدان میں رہتے تھے, بعض روایتوں میں پہاڑ پہ رہتے تھے. اس لیے کہ ایک روایت ایسی ہے کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام 950 سال جیے اور 1050 سال جیے, اور 1050 سال میں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا کبھی بھی گھر نہیں بنایا. پوچھا کہ آپ گھر کیوں نہیں بتاتے؟ کہا موت کا کیا پتا کب آ جائے, موت کا کوئی پتہ ہی نہیں ہے تو اپنا گھر بنانے سے کیا فائدہ. جھونپڑی میں رہتے تھے, لوگ گرا دیتے تھے, اٹھ کے جا کے دوسری جھونپڑی بنا لیتے تھے. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام ساری زندگی اس طرح جھونپڑی میں رہے, تو دونوں روایتیں صحیح ہو سکتی ہیں. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے حکم سے پہاڑ پر یا اس میدان میں جہاں پر پانی کا نام و نشان بھی نہیں تھا, وہاں پر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کشتی بنائی اللہ کے حکم سے. اللہ نے سکھایا کہ کس طریقے سے تختے بنیں گے, چنانچہ تختے بنائے گئے.
تختے بنانے کے بعد کیل کیسے بنے گی؟ کیل سب سے پہلے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے لے کر آئے, اور وہ کشتی جو ہے وہ تختوں اور کیلوں کی بنی ہوئی ہے, اور وہ جو کشتی آج جس کشتی کی دریافت ہو رہی ہے جبل جودی پر یا جبل ارارات کے اوپر, تو وہ بعین ہی وہی کشتی ہے جس کا نقشہ قرآن نے کھینچا ہے کہ وہ جو کشتی ہے وہ تختوں کی بنی ہوئی ہے. دوسرے مقامات پر ہے وہ تختوں کی اور کیلوں کی بنی, میخوں کی اور تختوں کی بنی ہوئی کشتی ہے. چنانچہ آج جو دریافت ہو رہی ہے کشتی کی اور جو حقائق سامنے آ رہے ہیں وہ بعین ہی وہی ہیں جو قرآن میں درج ہیں, اور بعین ہی وہی ہیں جو کہ تورات میں درج ہیں. تو قرآن اور تورات کا بیان اس حوالے سے بالکل صحیح ہے کہ آج سے 7000 سال پہلے, تورات کے مطابق آج سے 4800 برس پہلے یہ قصہ ہوا, لیکن برحال یہ اللہ رب العزت نے وحی نازل کی اور کشتی بنائے گی 300 ہاتھ لمبی, 600 ہاتھ لمبی اور 300 ہاتھ چوڑی. بعضوں میں کہا ہے کہ 1 کلومیٹر لمبی, اور بعضوں نے سمجھانے کے لیے کہا ہے کہ آج کے زمانے میں جیسے فٹ بال کا گراؤنڈ ہے, اتنی بڑی وہ کشتی تھی جو حضرت نوح علیہ السلام نے بنائی تھی. اور اس زمانے کے جو لوگ تھے وہ ہمارے جتنے نہیں تھے. حضرت نوح علیہ السلام کا جو قد تھا وہ کم از کم 60 ہاتھ تھا. 60 ہاتھ کا مطلب ہے 140 فٹ. تو جسم ان کا کتنا بڑا ہوگا ہے جی؟ آرام سے کرسی اس گھر جتنی ہوگی جس جگہ پہ بیٹھتے ہوں گے, وہ ایک اس گھر جتنی جگہ پہ تو بیٹھتے ہوں گے. تو آپ خود سوچیں کہ 80 آدمی ہیں تو وہ کتنی لمبی کشتی پہ آتے ہوں گے. تو لہذا بعضوں نے یہ بھی کہا کہ 1 کلومیٹر لمبی کشتی تھی. چنانچہ وہی چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ 1500 فٹ لمبائی اس کشتی کی معلوم ہو رہی ہے, کہ جو جودی پہاڑ کے اندر مدفون ہے وہ کشتی, اس کے کچھ آثار سامنے آ رہے ہیں. اور پھر اس کا طریقہ سکھایا اللہ رب العزت نے کہ وہ اونچائی میں 30 ہاتھ اونچی ہوگی, اور 30 ہاتھ ان کے اپنے ہاتھ ہیں, ہمارے ہاتھ تو نہیں ہو سکتے. لہذا روایتوں میں جو اختلاف ہے, بعضے کہتے ہیں جی 1200 فٹ ہے, بعضے کہتے ہیں جی 2000 فٹ چوڑی ہے اور 1000 فٹ لمبی ہے, 2000 فٹ لمبی ہے اور 1000 فٹ چوڑی, یعنی 2 کلومیٹر لمبی ہے اور 1 کلومیٹر چوڑی ہے. تو وہ اسی حساب سے انہوں نے بولا ہے, اور پھر وہ کلومیٹر آج کے ان کے زمانے کے اندر وہ 1200 ہاتھ ہوں گے یا 600 ہاتھ ہوں گے. ضرورت ان کا ایک ہاتھ بھی تو ضرورت پیدر جتنا ہوگا نا, تو ہمارا تو ایک ہاتھ 3 فٹ کا ہوتا ہے, اور ان کا ایک ہاتھ ظاہری بات ہے اس کے حساب سے بڑا ہوگا. لہذا جو روایت آ رہی ہیں وہ کچھ قدیم کتابوں کی روایات ہیں, ان کی قدیم کتابوں میں ظاہری بات ہے پرانی کتابوں میں آپ دیکھیں تو اتنے زرا گندم, اتنے زرا کپڑا دے دو, یا اتنے اوکیا سونا دے دو. اوکیا آج کل رائج ہی نہیں ہے, زرا آج کل تو میٹر رائج ہے, آج کل تو سینٹی میٹر رائج ہے. تو بہرحال جیسے جیسے لوگ چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں ویسے ویسے پیمانے بھی چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں. تو یہ معاملہ ہے. تو وسنا الفلک بعیوننا ووحینا ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انہم مغرقون. اور یہ جو لوگ آتے تھے نا, یہ لوگ کہتے تھے واہ جی واہ, نوح علیہ السلام پہلے تو ہمیں تبلیغ کرتا تھا, پہلے یہ نبی بنا ہوا تھا اور ابھی یہ بڑے ہی بن گیا ہے. پہلے تو یہ نبی بن کے ہمیں دھوکہ دے رہا تھا, اب یہ بڑے ہی بن کے ہمیں دھوکہ دے رہا ہے. اب اس سے پوچھے کہ جہاں پینے کو پانی نہیں ہے, نہانے کو پانی نہیں ہے, وہاں اتنی بڑی کشتی چلے گی جتنی بڑی یہ بنا رہا ہے؟ آپ کو سوچے کہ اگر 1 کلومیٹر لمبی کشتی بن رہی ہے, یا بعض روایت کے مطابق 2 کلومیٹر لمبی کشتی بن رہی ہے, تو وہ کتنے بڑے ایریے میں ہوگی؟ اور اگر ایک روایت کے مطابق وہ پہاڑ پہ رکھی ہوئی ہے, تو آپ خود سوچے سامنے والا کتنا ہنسے گا, بھائی یہ کیسا آدمی ہے. ہم تو واقعی کہتے تھے کہ نعوذ باللہ من ذالک, یہ پاگل ہے, اور یہ واقعی ایسی حرکتیں کرے کہ خشکی پر کشتی چلے گی. تو ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا, اللہ نے فرمایا کہ بھائی ان کا جواب نہیں دینا. انہم مغرقون, بس یہ غرق ہونے والے. ویصنع الفلک وکلما مر علیہ ملأ من قومہ سخروا منہ, جب بھی ان کی قوم میں سے کوئی سردار گزرتا تو سارے ہنستے تھے. قال ان تسخروا منا فإنا نسخر منکم کما تسخرون, تم ہنس لو کل ہم تمہارے پر ہنسیں گے. فسوف تعلمون من یأتیہ عذاب یخزیہ حتی اذا جاء امرنا وفار التنور, جب ہمارا حکم آیا تو تنور سے پانی نکلنا شروع ہوا. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جو 10 چیزیں لے کر آسمان سے نازل ہوئے تھے, ان میں ایک تنور بھی تھا. اس تنور کی تصویریں آج بھی ملتی ہیں. کوفہ کے اندر وہ تنور واقع ہے,
وہ تنور لکڑی کا یا وہ تنور روٹی بنانے کے لیے جو تنور ہوتا ہے مٹی کا بنا ہوا وہی تنور. تھوڑی دیر اس کو بھائی لے جائیں, وہ مٹی کا تنور تھا جس میں روٹی لگتی تھی. اللہ, ایک تو یہ قول ہے اور یہ سب سے زیادہ صحیح معلوم ہو رہا ہے. اس کی تصاویر بھی ملتی ہیں اس تنور کی. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے روٹی بنانے کا طریقہ سکھایا تھا, تو اس کے ساتھ جو تنور نکلا تھا, اس کے ساتھ جو تنور نازل ہوا تھا, تو وہ تنور اسی تنور سے پانی نکلا. یہ اشارے, تنور سے پانی کیسے نکلا یہ اشارے کے طور پہ بتایا. بعضوں نے کہا کہ نہیں, ہندوستان میں ایک چشمہ تھا جس چشمے کا نام تنور تھا, تو اس چشمے سے پانی اس طرف بہنا شروع ہوا, تو یہ اشارہ تھا حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو. لیکن یہ بھی ایک بعید از قیاس بات سمجھ میں آ رہی ہے, اس لیے کہ حضرت نوح علیہ السلام تو کوفہ اور بغداد میں رہتے تھے اور ہندوستان اس سے کافی فاصلے پر ہے. لہذا چاہے کچھ بھی ہے, بعضوں نے کہا تنور سے مراد نور الارض, یعنی کہ زمین کا ظاہری حصہ, کہ زمین سے پانی پھوٹنا شروع ہوا. جیسے زمین سے پانی پھوٹتا ہے, جیسے پائپ سے پانی, فوارے سے پانی نکلتا ہے, ایسے زمین کے مختلف حصوں سے پانی نکلنا شروع ہوا. اور پھر ہم نے کہا وَقُلْ نَحْمِلْ فِيهَا مِنْ كُلٍ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ وَأَهْلَكَ, کہ آپ ایسا کرو کہ تمام میں سے جوڑے رکھ لو, وَأَهْلَكَ, اور اپنے گھر والوں کو رکھ لو, إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ, ہاں جن کے اوپر بات اللہ کا حکم گیا تو گیا. وَمَنْ آمَنَ, اور جو ایمان والے ہیں بس ان کو اپنے ساتھ بٹھا لے. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام جانوروں کو بلایا. اب وہ لوگ تمام جانوروں کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ سب سے پہلے جو جانور سوار ہوا ہے وہ طوطا ہے, اور سب سے آخر میں جو جانور سوار ہوا ہے وہ گدھا ہے. ٹھیک ہے, تو گدھا سب سے آخر میں سوار ہوا. ایک اسرائیلی روایت میں یہ بھی ہے کہ جو شیطان ہے وہ گدھے کی دم پکڑ کے اس میں سوار ہو گیا تھا. تو اس لیے کہتے ہیں ان انکر الاصوات الى صوت الحمیر, کہ سب سے بری آواز جو ہے وہ گدھے کی آواز ہے, کہ شیطان اس کی دم پہ سوار ہوا تھا, تو اس کے اثرات ہیں جس کی وجہ سے اس کی گندی آواز نکلتی ہے. تو بہرحال جو بھی روایت ہے, اور بڑے مزے کی کہانیاں اس میں ملتی ہیں اسرائیلی روایت میں. چلیں ایک آپ کو سناتا ہوں. جانوروں نیچے والے حصے پہ جانور تھے چوپائے, اوپر والے حصے پہ انسان تھے, اور جو سب سے اوپر والا حصہ تھا اس کے اوپر پرندے تھے. ٹھیک ہے, تو جانوروں نے حضرت نوح علیہ السلام سے کہا کہ بھئی ہم کیسے رہے, یہاں پہ تو چوہا ہے, اور جو چوہا ہے یہ تو ہمیں تنگ کرے گا, یہ کسی بھی جگہ نیچے گھس جائے گا تو چوہے سے تو ہمیں بہت تنگی ہوگی. تو حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اس شیر کے منہ پہ ہاتھ مارا, تو شیر کے منہ سے ایک بلی نکلی. اس نے میاؤں کیا ہے, تو میاؤں کرنے کے بعد چوہا دبک کے کونے پہ بیٹھ گیا, اور بلی نے اس کے اوپر جناب پہرا دیا مستقل. تو خیر, وہ تین منزلہ کشتی تھی, اور تین منزلہ کشتی بالکل بند تھی. اور اس کا کیا حال تھا, کیسے معاملہ تھا؟ ایک روایت ہے, میں آپ حضرت کو پڑھ کے سنا رہا ہوں. حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے تھے حام, اور حام کے بیٹے تھے کعب. یہ کعب کی روایت ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کا اثر ہے یہ. اثر, اس سے اثر کہتے ہیں. اثر کہتے ہیں صحابی کے کسی بات کو, کہ صحابی نے کوئی بات اللہ کے نبی سے سنی ہوگی یا کہیں پڑھی ہوگی. تو انہوں نے فرمایا حضرت عیسیٰ کے حواریوں میں سے کسی نے ان سے کہا کہ کاش کہ آپ ہمارے لیے کشتی نوح کو دیکھنے والے کسی انسان کو زندہ کر دیتے, تو وہ ہمیں اس کے متعلق تفصیل بتائے. تو وہ ان کو مٹی کے ایک ٹیلے کی طرف لے کر گئے, وہاں سے ایک مٹی کی مٹھی بھر کر فرمایا, جانتے ہو کہ یہ کون ہے؟ کہا کہ اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے. کہا یہ کعب بن حام بن نوح ہے. پھر ٹیلے پر اپنی لاٹھی ماری اور کہا اللہ کے حکم سے اٹھ. تو وہ سر سے مٹی جھاڑتے ہوئے اٹھ گیا, اس کا سر سفید ہو چکا تھا. حضرت عیسیٰ نے اس سے پوچھا کہ کیا تمہارا انتقال اسی حالت میں ہوا تھا؟ اس نے کہا کہ نہیں, جب میرا انتقال ہوا تھا تو میں جوان تھا, لیکن جب آپ نے مجھے اٹھایا تو میں سمجھا کہ قیامت آ گئی, اور اس خوف کی وجہ سے میرے سارے بال سفید ہو گئے. حضرت عیسیٰ نے کہا کہ ہمیں کشتی نوح کے بارے میں بتاؤ. تو انہوں نے یوں بیان کرنا شروع کیا کہ اس کی لمبائی 1200 ہاتھ تھی اور چوڑائی 600 ہاتھ تھی. اب اس میں سمجھ لیں,
جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا. اس کے تین منزلیں تھیں, ایک منزل میں چوپائے اور جنگلی جانور, ایک منزل میں انسان اور ایک میں پرندے تھے. جب جانوروں کا گوبر جمع ہو گیا تو اللہ نے حضرت نوح کی طرف وحی کی کہ ہاتھی کی دم کو ہلاؤ. جب اس کی دم ہلائی گئی تو اس میں سے نر اور مادہ خنزیر پیدا ہوئے اور وہ لید کی طرف لپکے اور لید کو کھانے لگے. خنزیر ایسے پیدا ہوا, یہ سب اسرائیلی روایت ہے. اور جو چوہے کشتی کو کاٹنے کا خطرہ پیدا کر رہے تھے کہ کشتی میں سوراخ ہو جائے, تو اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کی طرف وحی کی کہ شیر کی دونوں آنکھوں کے درمیان ہاتھ ماریے. انہوں نے ہاتھ مارا تو اس کے نتھنوں میں سے بلی باہر نکلی اور وہ چوہوں پر لپکے. اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے پوچھا, نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو کیسے علم ہوا کہ تمام کافر مر گئے؟ یہ بڑی اہم بات ہے, بتانا چاہ رہا تھا. جواب دیا کہ انہوں نے کوا معلوم کرنے کے لیے بھیجا, معلوم کرنے کے لیے بھیجا. جب وہ کسی لاش کو دیکھتا تو اسی پہ بیٹھ کے کھانے لگتا, تو حضرت نوح علیہ السلام نے اسے بد دعا دی. تب وہ انسانوں سے ڈرتا رہتا ہے اور اس لیے اب وہ گھروں سے نامانوس ہوتا ہے اور گھروں میں رہنے کا عادی نہیں ہے اور ڈرتا رہتا ہے. پھر انہوں نے کبوتر کو بھیجا تو انہوں نے کبوتر زیتون کے پتے لے کر آیا اور مٹی لے کر آیا. تو یہ خیر آگے کی بات ہے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طریقے سے جانوروں کو, اس طریقے سے انسانوں کو, اور سب سے اوپر والے حصے میں پرندوں کو بٹھایا اور وہ اہلک الا من سبق علیہ القول ومن آمن وقال ارکبوا فیہا بسم اللہ مجرھا ومرساھا. اور انہوں نے کہا کہ اس پہ سوار ہو جائیے کہ اللہ کے نام سے چلنا ہے اور اللہ کے نام سے اس کا رکنا ہے. ان ربی لغفور الرحیم, عذاب کے وقت یہ دعا کر رہے ہیں, اللہ تو بڑا غفور الرحیم ہے. اور ایسی ہی دعا کرنی چاہیے. وہی تجری بہم فی موج کالجبال, یہ مجھے یہ بات کبھی بھی سمجھ نہیں آ سکتی تھی. ہمارے ایک ساتھی ہیں, نیوی میں کام کرتے ہیں, تو میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی سمندر کے اندر رات کا ماحول کیسا ہوتا ہے, کیونکہ اللہ نے فی بحر اللجین فی موج یخشاہ موج فی موج ہی صحاب ظلمات فوق بعض, یہ اللہ نے قرآن میں ایک نقشہ کھینچا ہے, مجھے تو صحیح یاد نہیں, تو قرآن میں ایک نقشہ کھینچا ہے. تو کہنے لگا کہ اللہ اکبر, کہنے لگے ایسی ڈرونی رات ہم کہیں نہیں دیکھتے جو ہم بحری جہاز میں دیکھتے ہیں. کہنے لگے کہ ہم اندر ہوتے ہیں اور اندر لائٹنگ ہوتی ہیں, باہر عرشے پہ تو جانے کا سوال ہی نہیں. کہ اندر خوف محسوس ہو رہا ہوتا ہے, اس لیے کہ ایک دفعہ رات کو باہر نکل کے دیکھ لیا تھا, کسی مجبوری ہوگی تھی, پریشانی ہوگی تھی, تو ہمیں باہر عرشے پہ آنا پڑا, جھٹکے زیادہ آ رہے تھے. اور کہنے لگے کہ وہ موجے, کہا کہ ہمارا جو بحری جہاز ہے وہ پتہ نہیں, اس نے بتایا کہ کتنا 4 کلومیٹر بڑا ہے یا 5 کلومیٹر, اتنے بڑے بڑے جہاز, بہت بڑے بڑے جہاز, اتنا بڑا جہاز ہے, لیکن بعض مرتبے ایسی موجیں بھی آئی ہیں کہ جنہوں نے پورے پورے کلومیٹر جتنے لمبے جہازوں کو ایسے ڈبویا جیسے تنگے کو بالٹی ڈبوتی ہے. اللہ نے کہا سمندر کے اندر کا حال تو ظاہر بات ہے ساحل سمندر پہ تو نہیں پتہ چل سکتا, ساحل سمندر پہ تو چھوٹی چھوٹی لہریں آتی ہیں, بس کبھی ایسی ہوتی ہے جو میرے جتنی اونچی ہو, کبھی اتنی 10 فٹ اونچی, کبھی 20 فٹ اونچی اتنی, لیکن پہاڑ جتنی اونچی, او ہو وہ یہ تجری بہم فی موج کالجبال, پہاڑوں جیسی موج ہے. ونادا نوح ابنہ, حضرت نوح علیہ السلام کھڑکی پہ کھڑے اپنے بچے کو کہ اے میرے بیٹے, وکانا فی معزل یا بنی ارکم معنا, اے میرے بیٹے آ جا, تو ولا تکن مع الکافرین, کافروں کے ساتھ. حضرت نوح علیہ السلام سمجھتے تھے کہ یہ چھوٹا ہے, قوم عاد میں ایک بچہ مر گیا 300 سال کا, اس کی ماں اس کے سرانے بیٹھ کے رو رہی تھی, تو کہنے لگی جی تو کیوں رو رہی ہے, کبھی بچپن میں مر گیا, اب اس نے دیکھا ہی کیا ہے. تو کہنے لگے کہ آگے ایک امت ایسی آئے گی کہ جن کی عمریں 60-70 سال کی ہوں گی. اچھا, کہ میری عمر اگر اتنی ہوتی نا تو میں ایک سجدے میں گزار دیتی. تو حضرت کیا ہے وہ کہا کہ ابھی چھوٹا ہے, یہ جب اندر نیک مومنین کے ساتھ رہے گا تو اس کے بعد یہ اپنا دل اس کا بدلی ہو جائے گا. تو وحال بینہم الموج فکان من المغرقین, ان کے درمیان ایک موج آ گئی اور وہ مغرقین میں سے ہو گیا. ان کی اولاد کی کیا تفصیل تھی, کچھ اور تفصیلات, چند باتیں ہیں, اگر ہم اچھے سے لیں تو آدھا گھنٹہ لگ جائے گا, بس اسی پہ اکتفا کرتا ہوں. بقیہ باتیں انشاءاللہ آئندہ عرض کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.
فآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. کمبائنڈ فیملی میں پردے کا طریقہ, کمبائنڈ فیملی میں پردے کا طریقہ بہت آسان ہے, بس طریقے کے مطابق چلا جائے, اصول کے مطابق چلا جائے. کبھی بے اصولی ہو جاتی تو اس سے پریشان ہونے کی بات نہیں, جب انسان اصول کے مطابق چلتا ہے تو بڑی آسانی ہو جاتی ہے. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ خواتین جب اپنے کمرے سے باہر نکلیں, جب مردوں کے آنے کا وقت ہے, صرف اس وقت, جب مردوں کے آنے کا وقت نہیں ہے تو اس وقت کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس وقت جیسے مرضی گھومیں. ضرورت مرد ہر وقت گھر میں نہیں ہوتے, خاص طور پہ اتوار کے دن گھر میں ہوتے ہیں, جو چھٹی کا ایام ہے جیسے عید کے دن ہے ان دنوں میں گھر میں ہوتے ہیں. تو ان دنوں میں اپنے لیے ایک بڑا دوپٹہ رکھیں, ایک بڑا دوپٹہ رکھیں کہ وہ دوپٹہ اوڑھ کے جانا ہے کہ وہ دوپٹہ ایسا ہو کہ جو ماتھے تک آئے, ماتھے تک آئے. اگر چہرہ اس میں کھلا ہوا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے, بہتر ہے کہ چہرہ بھی ڈھکا ہوا ہو, لیکن ظاہر بات ہے کچن میں کام کرنا اس کے ساتھ مشکل ہوتا ہے. اور دوسرا طریقہ ہے کہ کمبائنڈ کچن اگر ہے تو کمبائنڈ کچن کی صورت میں اس کے سامنے کوئی آڑ لگائی جائے, اگر دروازہ ہے تو دروازے کو بند کیا جائے. تھوڑی گرمی لگے گی, تھوڑا آکورڈ قسم کا لگے گا, لیکن جب انسان عادی ہو جاتا تو کوئی مشکل نہیں رہتی, کوئی مسئلہ نہیں رہتا. ہمارے گاؤں میں جب ہم شروع میں رہے, کمبائنڈ فیملی میں رہے, بہت آسان, کوئی مسئلہ نہیں کہ چولہے پہ بیٹھ کے ساری خواتین پکا رہی, مرد حضرات اس وقت نہ آئے وہاں پر, اس جگہ پر نہ بیٹھیں. ہاں گھر چھوٹا ہے تو اس صورت میں یہ کریں کہ مرد ان کا ساتھ دیں, تھوڑی سی قربانی دیں کہ مرد اس وقت خواتین میں نہ آئے جب خواتین سب اکٹھی ہیں, جب خواتین سب اکٹھی ہیں نہ آئے. اور اگر آنا ہے تو دروازہ بجا کے آئے کہ بھئی تھوڑا دوپٹے وغیرہ چادر وغیرہ صحیح کر لیں کہ مجھے آنا ہے, اپنی بیوی سے بات کرنی ہے. بیوی آ جائے, اگر آمنا سامنا ہو بھی جاتا ہے تو ظاہر بات ہے دور ہے تو دوری کی وجہ سے کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن جو مریض لوگ ہیں ان کے لیے یہ چیز نہیں ہے. جو مریض آدمی ہے وہ اپنی اصلاح خود کروائے, الگ سے کروائے کہ بھئی یہ مجھے اس طریقے سے نقصان ہوتا ہے, مجھے اس طریقے سے پریشانی, بعض مزاج حساس ہوتے ہیں تو ایسے لوگوں کو زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے, بعض مزاج اتنے حساس نہیں ہوتے تو ان کے لیے یہ نارمل, یہ عام جو لوگ ہیں عام حساس مزاج ہیں ان کے لیے یہ طریقہ ہے, لیکن جو زیادہ حساس مزاج لوگ ہیں ان کے لیے اور طریقہ ہوتا ہے. تو وہ طریقہ سمجھ لیں کہ ان کو حد الامکان پرہیز کرنا ہے, حد الامکان سامنے نہیں آنا. ہاں اور اگر یہ مزاج ہے کہ صرف آواز سن لے گا تو پریشانی ہونا شروع ہو جائے گی, تو اپنے مزاج کی اصلاح کروائے. یہ ایسی بات نہیں ہے کہ مزاج آواز سنتی جناب میری بے پردگی ہونا شروع ہو جاتی, آواز سننے سے کوئی بے پردگی نہیں ہوتی, اور محض اس طریقے سے آواز کان میں پڑ جائے جناب وہ ہنس رہی تھی تو ہنسنے کی آواز ہے, نہیں, یہ اتنا نازک نہیں ہونا چاہیے. اس کو اس کا طریقہ کار انسان اپنے طور پہ سمجھ لے کہ مزاج میں کیا چیز ہے. لیکن کمبائنڈ فیملی میں تھوڑی سی احتیاط کیجئے تو بہت آسان طریقہ. حضرت مفتی رشید احمد صاحب پردے میں اتنے سخت ہیں, آپ صرف ان کی کتاب پڑھ لیجئے پردے کے بارے میں. ایک داڑھی کے اوپر فتویٰ دیا تھا, پوری حکومت کو لپیٹ میں لیا ایک داڑھی کے فتوے میں, کہ اگر یہ باس مجبور کرتا ہے تو اس سے بڑا باس وہ ظالم کہلائے گا, پھر وہ تو اس سے بڑا, پھر نہیں تو وزیر اعظم تک. وہ بڑا تفصیلی پڑھنے والا فتویٰ ہے, بڑا مزیدار ایسا فتویٰ دیا. غلبِ مومن میں شائع ہوا, کھلبلی مچ گئی پاکستان کے اندر. تو ایسا زبردست فتویٰ حضرت مفتی رشید صاحب دیتے تھے. لیکن ان کے ہاں پردے کا کیا سسٹم تھا؟ فرمایا ہمارے ہاں پردے کا سسٹم یہ ہوا کرتا تھا کہ جو میں نے آپ کو ابھی بتایا ہے کہ جو خواتین بڑی چادر اوڑھ کے کام کرتی تھیں, اور اگر دیور سے کوئی بات کرنے کی ضرورت ہے, دیکھیں ضرورت وہ ہے جس کے نہ ہونے سے ضرور ہو, اپنے شوہر کے ذریعے سے کہلوا سکتے ہیں, پرچی لکھ کے دے سکتے ہیں, تو یہ سب سے اچھی بات ہے. بلا وجہ بات کرنی ہی نہیں چاہیے, کیا حال ہے, کیا کھانا ہے, اتنا تھوڑا سا تکلف کر لیں کہ اماں سے کہہ دیں, پوچھ کے بتا دیں, اگر کوئی نہیں ہے تب پھر پوچھ لیں, لیکن کمر کر کے یا دوسری طرف رخ کر کے, کمر نہیں کر سکتے آکورڈ لگتا ہے, تو دوسری طرف رخ کر لیں تاکہ پردے کا لحاظ رہے. یہ طریقہ ہے اور بہت آسان ہے, کوئی مشکل نہیں. یوٹیوب استعمال کرنے کے بارے میں بتا دیں, بھئی بات یہ ہے کہ بہت سے لوگ گندی سائڈوں پہ جاتے ہیں, ان گندی سائڈوں کو گناہ سمجھ کے استعمال کرتے ہیں اور اس کو گند سمجھتے ہیں, تو وہ تو نقصان دہ ہے, وہ تو جتنا تباہ کن ہے, اس نے جو ہمارے معاشرے کو تباہ کیا ہے. اللہ ہماری سب کی حفاظت فرمائے, الامان والحفیظ, الامان والحفیظ.
لیکن جو یو ٹیوب ہے نا یو ٹیوب, اس کے ذریعے سے اعمال نہیں, اعمال خراب نہیں ہوتے, اس کے ذریعے سے عقائد بگڑتے ہیں, سمجھ رہے ہیں؟ اس کے ذریعے سے ذہن بدلتے ہیں, ذہن بدل ایسے ذہن بدلتے ہیں کہ انسان ایک الگ دنیا میں رہتا ہے. اچھا اس میں یہ ہوا, اچھا اس میں یہ ہوا. فرما بردار بیوی ہے, شور کے جانے کا انتظار کرے گی, یہ جائے گا تو پھر اگلا ڈرامہ دیکھوں گی, یہ جائے گا تو پھر اس سے اگلی فلم دیکھوں گی, یہ جائے گا تو اس سے اگلا گانا سنوں گی. اور شور ہے, شور اپنے کام چھوڑ کے یوٹیوب میں لگا ہوا, جس چینل کے اندر بہت مزیدار قسم کی, بڑے فائدہ مند قسم کی چیزیں آتی ہیں. بھائی میں یہ کہتا ہوں, اپنی اولاد کو, اپنے آپ کو, جس نے آج کے زمانے میں یوٹیوب سے بچا لیا, اس نے اپنے آپ کو زہر سے بچا لیا. یوٹیوب کو بچ کے استعمال کرنا ہی غلط ہے, یوٹیوب کو استعمال ہی کیوں کر رہے ہیں؟ یوٹیوب سے جتنا دور رہ سکتے, یہ زہر ہے. غلط چیز آنے میں صرف ایک انگلی لگنے کی دیر ہے, ایک انگلی لگے غلط چیز سامنے آ جائے گی. اور غلط چیز کا مطلب گناہ کی بات نہیں کر رہا میں, غلط چیز کا مطلب وہ چیز, گناہ تو ہے الگ اپنی جگہ, لیکن وہ چیز جو کہ عقیدہ بگاڑنے والی ہے. اس لیے کہ آپ کے سامنے ساری دنیا رکھی ہوئی ہے, آپ ان میں کامنٹس دے سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں, اپنے جیسے لوگوں کے کامنٹس پڑھ سکتے ہیں. ہمارے جمعرات کے دن ایک ساتھی کا ولیمہ ہوا, این ڈی یونیورسٹی کے اندر ولیمہ کیا تھا, تو ہمارے ساتھی یاسین گل وہ گیٹ کے اوپر چوکیدار کی حیثیت سے کھڑے ہوئے تھے, خواتین کے گیٹ. تو ایک آدمی کہتا ہے میں نے عورتوں میں جانا ہے, بہت سے لوگوں کو عادت ہوتی ہے عورتوں میں گھسنے کی, ساری میری بچیاں تو ہیں. ابھی ان سے کہ چاچا آپ کی شادی کرانی, ہاں جوان لڑکی ہونی چاہیے, کافی عرصہ ہو گیا بیوی کے انتقال کو, تو ابھی یہ ساری بچیاں ختم ہو جائیں گی اس کی, اللہ حفاظت کروں گا. جی مجھے تو جانا ہے. تو آیا اور کہنے لگا, ان یاسین گل صاحب سے کہنے لگے, اے بھائی ہلو مجھے اندر جانا ہے. بھائی مفتی صاحب نے منع کیا بندہ. تو کیوں منع ہے؟ کہا بھائی میں ہوں بکری بیچنے والا اور تو ہے بسکٹ بیچنے والا, مجھے تجھے کیا پتا, چل مفتی صاحب کے پاس جاتے ہیں. بڑے مزے کی بات کی. کہنے لگا کہ اب میں نے بیوی کو بلانا ہے, تم لوگ کہتے ہو موبائل نہیں نکالنا, موبائل سے تصویر کھینچنا تم لوگوں نے منع کیا. ظاہر بات ہے ہر چیز ظاہر بات, موبائل لے جانا منع تھوڑی ہے, تم لوگوں نے موبائل کبھی منع کر دیا, اب میں کیا کروں؟ اس نے بڑے مزے کی بات کی, کہتا ہے بھائی ایک بات مانو, پانچ منٹ اس درخت کے پاس جاؤ اور اللہ سے دعا کرو, اگر نہ آئے تو میرا نام بدل دینا. ایسے لوگوں کو ایسے لوگ چاہیے بھائی. تو بھائی یہ ذہنیت تبدیل کر دیتا ہے انسان کے ذہن کو, تباہ کر کے رکھتا ہے. ہاں کسی کو ایجوکیشنل ویڈیوز دیکھنی ہے, کسی کی اس تعلیمی مصروفیت ہے, اس کا مسئلہ الگ ہے, مفتی صاحب سے پوچھیں. لیکن کوئی فارغ آدمی, کوئی آدمی, کوئی خاص طور پر خواتین یوٹیوب سے تو اتنا دور رہیں جتنا زہر سے دور رہتی ہیں. اس لیے کہ یہ ایمان برباد کر دیتا ہے, لوگوں کی ذہنیت برباد کر دیتا ہے. ایسے ایسے نازک مسائل جس کے اوپر آج تک علماء نے زبان نہیں کھولی, عام لوگ زبان کھول رہے ہیں. مثلا اورنگین کا واقعہ, اور میں ایک عجیب سے میں ہینڈ فری لینے گیا ادھر, ایک وہاں پر امتیاز میں, وہاں مجھے ہینڈ فری چاہیے ہوتا ہے, تو میں نے کہا شاید مجھے وہاں سے مل جائے. تو میں نے موبائل سے بلوٹوتھ آن کیا, تو وہاں کے سپیکروں پہ نا وہ بیان چلنا شروع گیا, غزوہ اورنگین کا واقعہ. اب اورنگین کا واقعہ خالصتاً علمی بحث ہے. میں نے کہا ماشاء اللہ یہ کتنے اچھے لوگ ہیں, مفتی تقی عثمان نے سب کو دھیان لگایا ہوا, یہ تو عام طور پہ سپیکروں پہ گانے چلا رہے ہوتے ہیں, اور یہ ماشاء اللہ کتنے نیک لوگ ہوں گے. تو جو تھوڑی بات دیکھا کہ وہ تو میرے موبائل سے بیان لگا ہوا, میرے موبائل سے, وہ میرے پاس بخاری کے درست تھے, تو وہ اس ایک درس اس میں لگا ہوا. تو وہ نوجوان سن کے حیران, یار یہ مسئلہ ہے, ہم نے تو اس کو بہت نیگیٹو سنا تھا. اب اورنگین کے اندر اللہ کے نبی نے قصاصاً کچھ لوگوں کو قتل کیا تھا, اب ان کی ذہن سازی یہ کی گئی کہ اللہ کے نبی نے ظلم کیا تھا, نعوذ باللہ, اللہ کے نبی نے ان کی آنکھوں میں سلائی پھیری تھی, تو اللہ کے نبی نے نعوذ باللہ ظلم کیا تھا, آنکھوں کو داغا تھا, ان کی آنکھوں کو داغا. اب یہ خالصتاً علمی بحث ہے, لیکن عام عوام الناس کو یہ چیزیں بتائی جا رہی ہیں, اور کون بتا رہا ہے جس کو خود نہیں آتا. تو بھائی یہ تباہ کن چیز ہے. میں وہ جو ڈرامے اور فلمیں, وہ تو تباہ کن ہے,
لیکن جو علمی نوعیت کی چیزیں دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں ان کو یہ چیز تباہ کر دیتی ہے. تو بھائی اس سے بہت دور رہیں, اور ایک منٹ ایک منٹ ایک کلک کے اوپر انسان کے گھر میں گندگی کھلنا شروع ہو جاتی ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, جو کہا ہے سنا ہے عمل کرنے والا بنائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, ربنا تقبل منا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء واکرم الانبیاء واشرف الانبیاء واکرم الانبیاء والمرسلین. اے اللہ ہمارے قصص القرآن کے اس مبارک سکر سلسلہ جو انبیاء کے تذکروں سے شروع ہوا, اے اللہ اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجئے, منظور فرما لیجئے, اسے اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائیے. ہمارے بیٹھنے کو جمع ہونے کو اللہ جی قبول فرما لیجئے, اے اللہ اس قبولیت کا ظہور فرما دیجئے. اے اللہ ہم نے تیرے پیارے پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر کیا جو کثرت سے آہوزاری کرنے والے تھے, اتنی آہوزاری کرنے والے تھے کہ نوحے سے ان کا نام نوح پڑ گیا. اللہ ہمیں بھی ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق دیجئے. اے اللہ ہمیں بھی ان کی ذات سے سبق سیکھنے کی, اے اللہ ان کے پیچھے چلنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ اس میں جو اسباق ہے, اے اللہ ان اسباق کے اوپر عمل کرنے کی, کچھ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیے. یا جو لوگ بیٹھے ہیں جس کے دل میں جو جائز حاجتیں ہیں, اے اللہ سب کی جائز حاجات کو پورا فرمائیے. ہمارے جملہ مریضوں کو صحت کلی صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما دیجیے. اے اللہ جس کے دل میں جو جائز توقعات جائز حاجات ہیں, اے اللہ سب اپنے فضل سے پار لگا دیجیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه. اگلے درس میں انشاءاللہ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کیوں ہلاک ہوا, اس کے پیچھے کیا اسباب تھے, گمراہی کے اسباب کیا ہوتے ہیں, کس وجہ سے نوجوان بچے گمراہ ہو جاتے ہیں, اپنے ماں باپ سے دور ہو جاتے ہیں, حضرت نوح علیہ السلام کی اولادیں, اور پھر ہم لوگ کس نسل میں سے ہیں, انشاءاللہ اس کا ذکر ہوگا. ہم لوگ انشاءاللہ پانچ منٹ کے بعد نکلیں گے. جو خواتین اکیلی آئی ہیں مردوں کے بغیر, تو وہ جتنا جلدی ہو سکے وہ روانہ ہو جائیں تاکہ بے پردگی نہ ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.